अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ अजमल हुसैन और आप देख रहे हैं बलोच टीवी 408। दोस्तों और मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह के फजल व करम से सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपने हिफ्ज़ व ईमान में होंगे और खुशियाँ समेट रहे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो कोई 2-4 दिन के वक्फे के बाद आई है। कामयाबी का पैगाम, ये मैंने एक बुक ली थी सिर्फ स्पेशली कि ख़ुद भी पढ़ूंगा, चलो अच्छी अच्छी बातें होंगी तो आप लोगों के साथ भी शेयर करूंगा। तो ये कासिम अली शाह साहब की लिखी हुई है कामयाबी का पैगाम। इसमें मैंने पिछले दिनों कामयाबी का पार्ट 1 लगाया था, तो अभी आज मैं पार्ट 2 आपके साथ जो है शेयर करने लगा हूँ। बड़ी कामयाबी की कीमत, इसका टाइटल होगा बड़ी कामयाबी की कीमत, और ये होगा पार्ट 2 हिस्सा 2। और ये बुक का है, बुक को आपको मैंने बता दिया, कामयाबी का पैगाम कासिम अली शाह साहब की लिखी है। और इसका ये है फहरिस्त में है, ये 12 नंबर पे और 46 पेज है। 46 पेज है, ये आपके सामने बुक है और इसका ये पेज है। इससे मैंने आपको कुछ पढ़ के कुछ इस तरह आपके साथ बातें शेयर करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। और दरमियान में ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है, और बेल आइकन को प्रेस कर दिया करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। इंसान अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक़ात में से सबसे अफजल मखलूक है। पहला फ़िक्रा है कि इंसान अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक़ात में से सबसे अफजल मखलूक है। ये हमें पता होना चाहिए। बज़ाहिर तमाम इंसान एक जैसे महसूस होते हैं, सबके जिस्म के आज़ा एक जैसे हैं, लेकिन हर एक इंसान का मजाज दूसरे से जुदा है। जैसे बहन भाइयों में, माँ बाप है, दोस्त है, रिश्तेदार, आप देखिए अलग अलग मजाज है। हर बंदे का अपना अपना मजाज होगा, अपना अपना तरीका होगा। हर शख्स अपने अपने तजर्बात और मुशाहिदात की बिना पर अपने तसव्वुर की आँखों से दुनिया को मुख्तलिफ अंदाज से देखता है। हर शख्स अपने अपने तजर्बात और मुशाहिदात की बिना पर अपने तसव्वुर की आँखों से दुनिया को मुख्तलिफ अंदाज से देखता है। दोस्तों बड़े कीमती लफ्ज़ हैं। एक फ़र्द जो महसूस करता है उसी को वो हकीकत समझता है। हर एक का एहसास भी जुदा और हकीकत भी अलग। कहा जाता है कि ये दुनिया मसाइल और परेशानियों की अमाजगाह है। कोई कहता है कि ये दुनिया एक मेला है और इस मेले में हर कोई अकेला है। तो मुख्तलिफ ये लोगों की राय हैं। तो वो ज़रा किसी का नुक्ता नज़रिया ये है कि दुनिया बेरहम और बेवफा है। कोई मानता है कि दुनिया ने किसी को कुछ ना दिया। किसी का यकीन है कि ये दुनिया खूबसूरत खुशियों का भरा एक बाग है। सवाल पैदा होता है कि हकीकत क्या है। क्योंकि हर किसी का तजर्बा और एहसास जुदा है, इसलिए हर एक के लिए हकीकत भी मुख्तलिफ है। दुनिया के इंतहाई कामयाब लोगों पर की जाने वाली तहकीक से ये बात सामने आई है कि लोग इस दुनिया के मसाइल और रास्ते की रुकावटों के हवाले से बिल्कुल अलग थलग यकीन और ख्याल के मालिक होते हैं। ये लोग जानते हैं कि नाकामी दरअसल तसलसल बरकरार ना रखने की वजह से आती है। ये लोग ज़िंदगी का एक वाज़ेह मकसद मुंतखब करने के बाद इस्तकामत और मुस्तकिल मजाजी के साथ सख्त मेहनत कर देते हैं। कामयाब लोग जानते हैं कि दुनिया में कोई चीज़ मुफ्त नहीं मिलती, हत्ता कि भीख के लिए भी अपनी इज़्ज़त नफ्स मजरू करनी पड़ती है। इस तरह कामयाबी भी मुफ्त नहीं मिलती, इसके लिए भी आपको इसकी कीमत अदा करना पड़ती है। इस कीमत का पहला हिस्सा वो जुनून है जो आपको चैन लेने नहीं देता, जो आपको चैन से सोने नहीं देता। मिसाल ऐसे समझ लें, मतलब आप कामयाब होना चाहते हैं तो उसके लिए आपके अंदर एक जुनून होना चाहिए। जैसे बहुत सारे कामों में आप जुनून की हद तक चले जाते हैं, तो अपने कामयाब होने के लिए भी आपको एक जुनूनी बनना है। आपने अपने मिशन पर काम करने के लिए फोकस करना है, अपने गोल पे फोकस करना है। और कामयाबी की कीमत का दूसरा हिस्सा वो सख्त मेहनत है जो आप इस्तकामत के साथ मंजिल को पाने के लिए करते हैं। माहिरीन के मुताबिक अक्सर लोग बासलाहियत होते हैं और खुदा ने उन्हें कई खूबियों से भी नवाजा होता है, लेकिन वो मेहनत के आदी नहीं होते। इसी वजह से नाकाम हो जाते हैं। ये भी देखा गया है कि मेहनत करने वाले और मुस्तकिल मजाज इंसान के पास कामयाबी के ज़्यादा मौके होते हैं।
حدیث شریف میں ہے کہ جو ثابت قدم رہا خدا اس کے ساتھ ہے۔ ناکامی یہ نہیں ہے کہ بہت سی مشکلات آپ کا راستہ روکے کھڑی ہیں۔ ناکامی کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کا سامنا کرنے کی ہمت کھو چکے ہیں اور میدان چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ محنتی کے سامنے پہاڑ کنکر ہے اور سست کے سامنے کنکر پہاڑ ہے۔ زیادہ بلندی پر جانے کے لیے بنیادوں کو مضبوط کرنا پڑتا ہے اور بنیادیں محنت اور مستقل مزاجی سے مضبوط ہوتی ہیں۔ آج تک دنیا کا کوئی ادارہ یا فرد قلیل مدتی ارتکاز سے کامیاب نہیں ہوا۔ استقامت ہی کرامت پیدا کرتی ہے۔ استقامت ہی کرامت پیدا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت طاقتور بنایا ہے۔ انسان اگر ہمت کر کے کسی کام کی ٹھان لے تو اسے ضرور پایا تکمیل تک پہنچا دیتا ہے۔ انسان ناکام تب ہوتا ہے جب وہ خود کو ناکام سمجھ لیتا ہے۔ محنتی لوگوں کے لیے مشکلات آسان ہوتی ہیں۔ آج نوجوان ایک دو بار کی ناکامی کے بعد ہمت ہار جاتے ہیں، حالانکہ لاتعداد ناکامیوں کے بعد ہی کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اس لیے اگر آپ یہ یقین پختہ کر لیں کہ کامیابی نے آنا ہی ناکامیوں کے بعد ہے تو مستقل مزاجی سے محنت کرنے کو جی چاہنے لگتا ہے۔ زندگی دریا کی طرح گزاریے جو ہر رکاوٹ کو دور کرتا ہے، نشیب و فراز سے گزرتا ہے، چٹانوں اور پتھروں سے ٹکراتا ہے، اپنی منزل کی طرف رواں دواں رہتا ہے۔ دریا اپنا راستہ خود بناتا ہے، آپ کو بھی اپنا راستہ خود بنانا چاہیے۔ مسائل کی چٹانوں سے ٹکراتے ہوئے اپنے نصب العین کی طرف بڑھتے چلے جانا چاہیے۔ غور کیجیے کہ دریا کی رفتار ہمیشہ ایک نہیں رہتی، کبھی تند و تیز، کبھی آہستہ اور کبھی پرسکون، لیکن اپنی منزل کی طرف رواں دواں آگے بڑھتے ہوئے رفتار کی پرواہ مت کیجیے، کیونکہ بات رفتار کی نہیں ہے، بات صرف مستقل مزاجی سے محنت کی ہے۔ چلتے چلتے خرگوش کی طرح سو مت جائیے۔ خرگوش اور کچھوے والی مثال اگر آپ نے سنی ہوئی ہے تو وہ آپ نے پتہ ہے وہ جا کے سو جاتا ہے، ٹھیک ہے، خرگوش سو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کچھوا کیسے کراس مجھے کرے گا، وہ تو چل ہی نہیں سکتا، اس کو تو چلنا ہی نہیں آتا، وہ تو رینگتا ہے رو رو کے چلتا ہے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ وہ کچھوا مستقل مزاجی سے چلتا رہتا ہے اور اس کو کراس کر جاتا ہے۔ یہ بات اگر آپ نے سنی ہوئی ہے تو ٹھیک ہے، اور امید ہے کہ سنی ہوگی، ایسا مسئلہ نہیں ہے، یہ عام روٹین کی بات ہے۔ تو خرگوش جو ہے نا اس سے ہار جاتا ہے۔ تو جمپ نہ لگائیں خرگوش کی طرح، مستقل مزاجی سے کام کریں، محنت کریں، صبر کے ساتھ کام کریں، بس صبر کا دامن جو ہے نا وہ آپ نے نہیں چھوڑنا۔ کوئی بھی کام ہے، دنیا کا کوئی کام ہے، اس میں صبر بہت ضروری۔ ورنہ کوئی کچھوا آپ سے آگے نکل جائے گا۔ یہ خرگوش کی بات چل رہی تھی۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ مقصد جتنا بڑا ہوتا ہے قربانیاں اتنی زیادہ دینا پڑتی ہیں، محنت اتنی ہی زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ دنیا کو سکون اور امن کی دولت دینے والے لوگ خود درد اور غم کے صحرا میں بیٹھے ہیں۔ یہ آپ ریسرچ کر کے دیکھ لیں، کوئی بندہ بھی ہے جو دوسروں کے غم شیئر کرتا ہے وہ پریشان ہوگا، کیونکہ اس کو احساس ہوتا ہے، وہ دوسروں کے غموں میں، دوسروں کے مسائل میں حصہ ڈالتا رہتا ہے، لیکن خود خوار ہو رہا ہوتا ہے، لیکن لوگ اس کا احساس نہیں کر رہے ہوتے۔ تو وہ اپنا اپنا مزاج ہے، ہر بندہ جو ہے نا مثال اپنے حساب سے چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ باقی جو ہے نا اللہ پاک بہتر جانتے ہیں۔ دنیا کو سکون اور امن کی دولت دینے والے لوگ خود درد اور غم کے صحرا میں بیٹھے ہیں۔ بڑے لوگ راتوں کو جاگتے اور محنت کرتے ہیں، عام لوگ اسی وقت نیند کے مزے لے رہے ہوتے ہیں۔ آپ خود بتائیے کہ دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ اس سے بڑا سچ کوئی نہیں ہے کہ محنت تو گڈریے کو بھی نادر شاہ اور تیمور لنگ کو شہنشاہ بنا دیتی ہے۔ اس سے بڑا سچ کوئی نہیں ہے کہ محنت تو گڈریے کو بھی نادر شاہ اور تیمور لنگ کو شہنشاہ بنا دیتی ہے۔ اصول یاد رکھیے کہ 8 گھنٹے کام کرنے سے زندگی کا گزر بسر ہو سکتا ہے، کامیابی کے لیے 12 یا 14 گھنٹے یا اس سے بھی زیادہ کام کرنا پڑتا ہے۔ اتنی دیر وہی محنت کر سکتا ہے جو کامیابی کی شدید خواہش رکھتا ہے اور مستقل مزاج ہے۔ آج کل کی محنت کل کا سکون ہے، جو آج مزے میں ہے اسے کل تکلیف دے وقت ملے گا۔ وہ صلاحیتیں جو انسان پیدائشی لے کر آتا ہے وہ بھی محنت اور ریاض سے نکھر کر سامنے آتی ہیں۔ دنیا کے بڑے بڑے کھلاڑی
گلوکار، مقرر اور لیڈرز بھی کئی سال تک سخت محنت، جدوجہد اور مشق کرتے رہے، تب جا کر کامیابی نے ان کے قدم چومے۔ کوئی پیدائشی کامیاب نہیں ہوا، جو بھی کوئی زندگی میں کامیاب ہے اس نے دن رات محنت کی ہے اور مستقل مزاجی سے صبر کے ساتھ کام کرتا رہا، تب جا کے کامیابی ہوتی ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اس سے بڑا انعام کسی کے لیے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے محنت کرنے کا جذبہ عنایت کیا ہو، یعنی محنت کرنا ہی کامیابی اور خوشحالی کے مترادف ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ محنت میں عظمت ہے، اور عظمت مستقل مزاج انسان کو ہی ملتی ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہ کامیابی کا حصہ نمبر 2 تھی، اور امید ہے کہ یہ جو ہے نا آپ اس کو اچھی طرح سنیں گے، کوشش کریں اس کو آپ 1-2-3 دفعہ سنیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اس میں آپ کو اچھی اچھی باتیں ملی ہوں گی، اور ان پر عمل کرنے کی تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ لوگوں کو ان باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک بھی کر دیں، اور اپنے دوستوں کو سوشل میڈیا پہ فیس بک، واٹس ایپ پہ بھی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔